अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम अख्तर है। वेलकम टू स्प्राउट इन्फोटेक। दोस्तों, लास्ट मेरा जो लेसन था नंबर 27, उसमें मैंने आपको इन डिटेल बता दिया था कि अमेज़न की जो डीएक्टिवेशन हो रही है वो क्यों हो रही है, कौन से टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो हम मिस करते हैं ड्रॉप शिपिंग करते हुए। ड्रॉप शिपिंग के मैंने उसमें इन डिटेल टेक्निकल पॉइंट बताए हैं। अगर आप लोग उन पॉइंट्स को ज़हन में रख के ड्रॉप शिपिंग करें तो कभी भी अमेज़न आपका अकाउंट डीएक्टिवेट नहीं करता। तो मैंने उसमें जिन लोगों के अमेज़न सेलर अकाउंट डीएक्टिवेट हुए हैं, जो ड्रॉप शिपिंग पॉलिसी वायलेशन की वजह से, उनके लिए मैंने अपील भी एक बेहतरीन तैयार करके दी है, जो कि मैं फ्री अपील दे रहा हूँ, किसी को कोई पैसा नहीं चार्ज कर रहा। तो उसमें ये है कि आपको जो है ना उससे फ़ायदा उठाना चाहिए। आज मैं जो लेसन आपको दे रहा हूँ नंबर 28, इसमें मैं ये बताने लगा हूँ क्योंकि कुछ लोग जो है ना वो अपसेट हैं, परेशान हैं, कंफ्यूज हैं कि हमारी पेमेंट का क्या बनेगा। हमारे अकाउंट तो डीएक्टिवेट हो गए हैं, तो हमारी पेमेंट जो है ना वो अमेज़न की तरफ होल्ड है, तो वो हमें पेमेंट कैसे मिलेगी, पता नहीं मिलेगी भी या नहीं मिलेगी। वेलकम टू स्प्राउट इन्फोटेक। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक इसके बारे में आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि आपने ये तो बिल्कुल ज़हन में नहीं रखना कि आपकी पेमेंट नहीं मिलेगी। आपने 90% आपने ज़हन में ये रखना है कि आपको पेमेंट आपकी 90 डेज़ के बाद मिलेगी। लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं कि जिस पे अमेज़न आपको डॉक्यूमेंट्स दोबारा रिक्वायर करता है। जब आपके 90 डेज़ गुजर जाते हैं, जब डीएक्टिवेशन के बाद 90 डेज़ पूरे होते हैं, तो अमेज़न पेमेंट ट्रांसफ़र करने से पहले आपसे एक और अपील मांगता है। वो पेमेंट की डिसबर्समेंट अपील होती है, जो कि आपको अमेज़न रिक्वायर कर सकता है। वो हर एक को नहीं करता, किसी किसी को वो करता है, कि किसी को भी कर सकता है। अमेज़न पे डिपेंड है कि वो किसको करता है, कि किस पे उनको ज़्यादा डाउट है। वो उनको कह सकता है कि आपकी पेमेंट हमारे पास पड़ी हुई है, अगर आपने पेमेंट अपनी लेनी है तो आप हमें ये डॉक्यूमेंट्स दें, आप प्रोवाइड करें, तो हम आपकी पेमेंट ट्रांसफ़र करेंगे। उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। मैं आज आपको इन डिटेल बताने लगा हूँ कि अमेज़न से पेमेंट जो है ना आपने कैसे लेनी है। पेमेंट लेने का जो तरीका है ना वो इन डिटेल आपको जो है ना मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। अमेज़न फंड्स विद होल्डिंग पॉलिसी जो है ना, ये बहुत ही उन्होंने स्ट्रिक्टली जो अपना सिस्टम और एक मैनेज किया हुआ है, वो अपने कस्टमर को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। उसके लिए उन्होंने ये अमेज़न फंड्स विद होल्डिंग पॉलिसी जो है ना वो बनाई हुई है। क्योंकि लोग क्या करते थे, पहले उन्होंने थोड़ा सिस्टम लूज रखा हुआ था कि जो लोग हैं वो जैली चीज़ें सेल कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, इलीगल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं अमेज़न पे, और अच्छी चीज़ें नहीं गलत चीज़ें लोगों को बेचते थे। तो अमेज़न को कंप्लेनें आती थी, तो अमेज़न अकाउंट डीएक्टिवेट कर देता था। लेकिन अमेज़न अकाउंट डीएक्टिवेट के होने के 90 डेज़ के बाद वो फौरी पेमेंट खुद ही ट्रांसफ़र कर देता था। लेकिन ये 1-2 साल पहले से अमेज़न ने अपनी पॉलिसी में चेंजिंग की हुई है, जो कि हर बंदे को नहीं पता है कि अमेज़न डायरेक्ट अब 90 डेज़ के बाद हर बंदे को पेमेंट ट्रांसफ़र नहीं करता। क्योंकि कुछ केसेस ऐसे होते हैं कि वो उनके लिए मोर डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर करता है। वो कहता है कि अपनी इसके लिए आप डिसबर्समेंट अपील तैयार करें, और अपनी पेमेंट के लिए हमें एक अपील दें तैयार करके, और उस अपील के लिए आपसे वो कुछ भी मांग सकता है, वो डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगेगा। नीचे मैं आपको दिखाने लगा हूँ कि अमेज़न जो है ना वो क्या कहता है, अमेज़न कैसे आपको पेमेंट जो है ना वो देगा, और उसमें उसने कितनी स्ट्रिक्टली चीज़ें जो है ना वो पॉइंट आउट की हुई हैं कि आप ये अगर आप करेंगे तो आपको आपकी पेमेंट नहीं भी मिलेगी। हम सारी पेमेंट आपकी परमानेंट भी होल्ड कर सकते हैं। ये भी ज़हन में रखना। अगर आपने कोई बहुत बड़ा कारनामा दिखाया हुआ है, बहुत बड़ी इल्लीगल एक्टिविटी की हुई है, तो फिर आपकी पेमेंट नहीं भी मिल सकती है आपको। आपकी पेमेंट अमेज़न परमानेंट होल्ड कर सकता है, लेकिन वो आपके अकाउंट में शो होगी। उसके लिए जो चीज़ें जो पॉइंट नोट किए हुए हैं, पॉइंट आउट किया हुआ है अमेज़न ने, वो मैं आज आपको पढ़ के दिखाने लगा हूँ। लेकिन ये इस चीज़ का मैं आपको पहले बता दूँ कि आपने घबराना नहीं। घबराएंगे तो फिर काम नहीं चलेगा। आपकी अपील की एक्टिवेशन रीइंस्टेट अपील जो है आपकी कामयाब नहीं होती है, आपका अकाउंट रीएक्टिवेट नहीं होता, तो परेशानी की कोई बात नहीं। आप फिर 2 वीक्स ठहर के आप दोबारा फिर रीएक्टिवेट करने के लिए अपनी अपील सबमिट कर दें, उसमें थोड़ी चेंजिंग करके फिर आप रीएक्टिवेट के लिए अपनी अपील सबमिट करें।
اگر آپ کا اکاؤنٹ ری ایکٹیویٹ نہیں ہوتا، ری انسٹیٹ نہیں ہوتا، تو پھر بھی گھبرانے والی بات نہیں ہے کہ آپ کے فنڈز نہیں ملیں گے. آپ کو فنڈز ملتے ہیں، لیکن 90 ڈیز کے بعد اس کا پروسیس شروع ہوتا ہے. اب وہ وقت، وہ زمانہ گیا کہ جب 90 ڈیز گزرنے کے فوری بعد امیزون آپ کی پیمنٹ جو ہے نا وہ ایک پائپ لائن میں ڈال دیتا تھا. آپ کو شور ہوتا کہ آپ کی پیمنٹ فلان ڈیٹ کو آپ کے بینک میں ٹرانسفر ہو جانی ہے. اب وہ چیز امیزون نے تھوڑی اور اسٹرکٹ کر دی ہے. کچھ اکاؤنٹس کے لیے تو وہ ابھی بھی چل رہا ہے کہ کچھ اکاؤنٹس کو یہ امیزون پہ ڈیپینڈ ہے کہ وہ دیکھتا ہے، بہت ان ڈیپتھ دیکھتا ہے کہ اس بندے نے، اس سیلر نے کیسے سیل کی ہے اور کون کون سے ڈاکومنٹس اس نے استعمال کیے ہیں، کون کون سی چیزیں اس نے دی ہیں جس کی بنا پہ یہ سیل کر رہا ہے. کیا وہ جو چیزیں جو اس نے ڈاکومنٹس میں دی ہیں وہ اگر اس نے صحیح دی ہیں تو پھر یہ اس پہ جو ہے نا وہ 90 ڈیز کے بعد کوئی اپیل کی ضرورت نہیں پڑتی. وہ آپ کی پیمنٹ ٹرانسفر ہونی شروع ہو جاتی ہے، پائپ لائن میں آ جاتی ہے. آپ کو ڈیٹ شو ہو رہی ہوتی ہے آپ کے اکاؤنٹ میں کہ آپ کی پیمنٹ جو ہے نا وہ فلاں فلاں ڈیٹ کو آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے گی. اگر آپ نے بہت زیادہ انلیگل ایکٹیویٹیز کی ہوئی ہیں تو اس میں آگے امیزون آپ سے مزید ڈاکومنٹس مانگے گا. تو اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں، ہم شروع ہوتے ہیں، آپ کو بتانے لگا ہوں کہ آپ نے ان چیزوں کا ذہن میں رکھنا ہے کہ امیزون نے یہ جو فنڈز ود ہولڈنگ پالیسی بنائی ہوئی ہے وہ اس وجہ سے بنائی ہوئی ہے کہ وہ کیا کہتا ہے، کسٹمر ٹرسٹ از پیراماؤنٹ ٹو امیزون اینڈ وی اسٹرکٹلی prohibit the sale of counterfeit goods and other deceptive, fraudulent, and illegal activity. If we find that you have engaged in such activity, we may deactivate your seller account and withhold and funds that may be in your account in order to protect our customers and sellers. دیکھیں امیزون کہتا ہے کہ میرے لیے میرا امیزون کا کسٹمر جو ہے نا وہ اہم ہے، اور اینڈ وی اسٹرکٹ پروہیبٹ دا سیل آف کاؤنٹرفیٹ گڈ، جو آپ ممنوع چیزیں، جعلی چیزیں آپ سیل کر رہے ہیں اور آپ جو ہے نا آپ دھوکہ بازی کر رہے ہیں، دھوکے بازی سے یا انلیگل ایکٹیویٹی سے چیزیں جو سیل کر رہے ہیں، امیزون اسٹرکٹلی اس کو ممنوع قرار دے چکا ہے. امیزون الاؤ نہیں کرتا کہ وہ آپ چیزیں سیل کریں ان کے سیلر کو، ان کے بائر کو، کیونکہ امیزون پہلے یہ کہہ رہا ہے کسٹمر ٹرسٹ از پیراماؤنٹ ٹو امیزون. کسٹمر کا جو اعتماد ہے وہ امیزون کے لیے بہت ہی اہم ہے، کیونکہ کسٹمر سیلر کو اتنی اہمیت نہیں دیتا جتنی وہ اپنے بائر کو، اپنے کسٹمر کو اہمیت دیتا ہے. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ امیزون پہ آپ نے سیل کرتے ہوئے یہ نہیں سمجھنا کہ آپ جو بھی چیز بھیج دیں گے تو امیزون جو ہے نا وہ اگر کمپلین بھی ریسیو کرے گا تو کوئی ایکشن نہیں لے گا. وہ ہر طرح سے ہر سٹیپ پہ ایکشن لیتا ہے اپنے کسٹمر کو، اپنے بائر کو محفوظ کرنے کے لیے. If we find that you have engaged in such activity, we may deactivate your seller account and withhold any funds that may be in your account in order to protect our customers and sellers. امیزون کہتا ہے کہ اگر آپ کسی ایسی دیگر ایکٹیویٹیز میں، انلیگل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں تو ہم آپ کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ کر دیں گے اور آپ کی پیمنٹ روک لیں گے، آپ کے فنڈز جو ہے نا آپ کے اکاؤنٹ میں روکیں گے. اور کیونکہ ہم نے اپنے کسٹمرز کو پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے، اور جو سیلر صحیح سیل کر رہے ہیں ان کو بھی، کیونکہ کسٹمر جو بائر ہیں امیزون کے، امیزون ان کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتا ہے، اور جو سیلرز ہیں جو صحیح کام کرتے ہیں، جو جینون چیزیں بیچتے ہیں، برانڈڈ جو اپنے برانڈ سیل کر رہے ہیں، وہ غلط فیک چیزیں نہیں سیل کر رہے، ساتھ ان کو بھی اہمیت دیتا ہے. اگر آپ ان میں سے اٹھ کے تو آپ غلط چیزیں کسی برانڈ کے نام پہ جعلی چیزیں آپ بیچنا شروع کر دیں گے تو امیزون آپ کو معاف نہیں کرے گا. نمبر 2 پہ وہ کیا کہتا ہے امیزون، وین وی ڈی ایکٹیویٹ این اکاؤنٹ we withhold funds to settle outstanding transactions including product returns or refunds, A to Z claims from customers. Amazon کہتا ہے کہ ہم جب اکاؤنٹ آپ کا ڈی ایکٹیویٹ کرتے ہیں تو آپ کی جو اماؤنٹ ہوتی ہے، آپ کے جو فنڈز ہوتے ہیں وہ ہم اس لیے ہولڈ کرتے ہیں کہ آپ کی جتنے بھی ریٹرنز اگر آتی ہیں کسٹمر کی طرف سے، اگر آپ نے جو سپلائی دی ہوئی ہے، اگر اس دورانیے میں اگر آپ کی کوئی ریٹرن آتی ہے، کوئی کلیم آتا ہے، کوئی اے ٹو زی کلیمز آ جاتا ہے کسٹمر کی طرف سے، تو ہم اس کو کور کرنے کے لیے آپ کا فنڈ جو ہے نا وہ ہولڈ کرتے ہیں. ساتھ اس میں انوینٹری ریموول کاسٹ بھی آ جاتی ہیں، آؤٹ اسٹینڈنگ فیس بھی آ جاتی ہے. ان چیزوں کو
ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے وہ آپ کا فنڈز ہے وہ ود ہولڈ کرتا ہے. تو یہ ود ہولڈنگ کرنے کا مین ریزن یہی ہوتا ہے کہ آپ کی جب تک پوری جتنی سپلائی آپ نے، جتنی ڈلیوریز، جتنے آپ نے آرڈرز آپ نے ڈلیور کیے ہوئے اپنے کسٹمر کو، جب تک ان کی ڈلیوری سے لے کے ان کی بار ریٹرن پالیسی ڈیٹ تک جتنی دیر امیزون دیتا ہے ان کو کہ اتنی دیر کے اندر اندر آپ اپنی، اگر آپ کو پروڈکٹ پسند نہیں ہے تو آپ اپنی پروڈکٹ ہمیں ریٹرن کر سکتے ہیں. ہم آپ کی پوری ذمہ داری لیتے ہیں اور ہماری گارنٹی ہے اگر آپ کو چیز نہیں پسند آئی، اگر آپ کا سیلر آپ کو ریٹرن نہیں دے رہا ہے اس کی، تو ہم آپ کی پروڈکٹ کی پوری آپ نے جو پے کیا ہم آپ کو پورا ریٹرن کریں گے. امیزون پوری گارنٹی کے ساتھ اپنی پروڈکٹ سیل کرتا ہے، جس کی وجہ سے امیزون ایک پوری دنیا میں ایک بہت بڑا ای کامرس پلیٹ فارم ہے اور ہر بندہ اس میں جو ہے نا وہ جو پرچیز کرتا ہے وہ سیو ہے. سیلر جو ہے وہ تو ہے ہی، اگر وہ سیلر بھی اگر صحیح کام کرے، اسٹریٹ فارورڈ چلے گا امیزون کے ساتھ، تو امیزون بالکل آپ کو کچھ نہیں کہے گا. جب ہم دائیں بائیں شائیں کرتے ہیں تو ہم جعلی چیزیں، شارٹ کٹ ویز استعمال کرتے ہیں، تب امیزون ہمیں بھی، سیلرز کو بھی معاف نہیں کرے گا. ادروائز جو سیلر صحیح کام کر رہے ہیں ان کی بھی امیزون بہت زیادہ گارنٹی دیتا ہے کہ یہ سیلر بہت اچھا ہے. آپ اکثر اگر ان کا پیج کھول کے دیکھیں امیزون کا ڈائریکٹ جس سے پروڈکٹ شو ہوتی ہیں، وہ پروڈکٹ میں کچھ پروڈکٹ کے ساتھ امیزون خود بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ یہ چیز خریدیں، یہ برانڈ جو ہے اتھینٹک ہے، ہم نے اس کو ویریفائڈ کیا ہوا ہے، آپ ان سے چیزیں خریدیں. وہ اسی لیے کر رہا ہوتا ہے کیونکہ اس برانڈ کا، اس سیلر کا ایک اعتماد بحال ہو چکا ہوتا ہے. وہ سیلر کا جو ہے نا وہ خود ایک گارنٹی بن جاتے ہیں. وہ امیزون خود گارنٹی دینا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ ان سے چیزیں خریدیں، ہم اس کی گارنٹی دینے کو تیار ہیں، آپ بالکل پریشان نہیں ہو. آگے کیا کہتا ہے امیزون؟ یو مے اپیل یور اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن بائی فالوئنگ دا انسٹرکشنز پرووائڈیڈ ٹو یو ان دا نوٹس آف اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن اور ان سیلر سینٹرل. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپیل کر سکتے ہو جو آپ کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہوا ہے. آپ کو میں نے انسٹرکشن جو بھیجی ہیں آپ کی نوٹیفیکیشن میں جو گئی ہیں، وہ چیزیں میں نے آپ کو ہائی لائٹ کی ہیں، آپ اس کی ڈی ایکٹیویشن اکاؤنٹ کی جو ہے نا اپیل کریں اپنے سیلر سینٹر میں جا کے. If your account is reinstated as a result of the appeal, funds will be released and disbursed according to your disbursement schedule. کہتا ہے اگر آپ کا اکاؤنٹ ری انسٹیٹ ہو جاتا ہے تو اس کے رزلٹ میں، آپ کی رزلٹ کی، آپ کے اپیل کے رزلٹ میں اگر آپ کا اکاؤنٹ ری انسٹیٹ ہو جاتا ہے تو آپ کے فنڈز جو ہے نا وہ فوری ریلیز کر دیے جائیں گے. آپ کی جو ڈسبرسمنٹ ہے وہ آپ کے جو شیڈول کے مطابق آپ کو وہ دے دی جائے گی. وہ اس شرط میں، اس صورت میں ہوگا کہ جب آپ کی اپیل کامیاب ہو جاتی ہے. آپ کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن ہونے کے بعد جو آپ اپیل کرتے ہیں اس کی کامیابی کے بعد امیزون فوری آپ کو جو ہے نا آپ کے فنڈز ریلیز کر دیتا ہے. اس کے بعد کیا کہتا ہے؟ If your account is not reinstated following an appeal or you choose not to appeal the deactivation after 90 days from when your account was deactivated, you may separately request funds disbursement by contacting disbursement appeal@amazon.com. کہتا ہے کہ اگر آپ کا اکاؤنٹ ری انسٹیٹ نہیں ہوتا تو آپ جو ہے نا اپنی یہ اپیل کی جو ہے نا وہ، اگر آپ اپیل نہیں کرتے اور آپ کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہی رہتا ہے، آپ کا ری انسٹیٹ نہیں ہوتا، تو آپ جو ہے نا اگر اپیل نہیں بھی کرتے ڈی ایکٹیویشن کے لیے، تو آفٹر 90 ڈیز، جب 90 ڈیز گزر جائیں گے آپ کے، تو آپ کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویشن ہونے کے 90 ڈیز کے بعد آپ کو اپنے جو ہے نا فنڈز ڈسبرسمنٹ کے لیے اپنے ایک اور اپیل لکھنی ہوتی ہے جو کہ ریکویسٹ کرنی ہوتی ہے. یو میں separately request funds disbursement by contacting، یہ ای میل ہے disbursementappeals@amazon.com. آپ نے اس پہ اپیل کرنی ہے اپنی پیمنٹ کے لیے. اگر آپ نے 90 ڈیز کے بعد آپ کی پیمنٹ جو ہے نا وہ نہیں آئی تو آپ نے ایک سیپریٹ اپیل لکھنی ہے، وہ ایک ریکویسٹ لکھنی ہے، وہ اس ای میل پہ لکھنی ہے آپ نے. اگر آپ یو ایس میں کام کر رہے ہیں تو یہ disbursement appeals@amazon.com پہ جو ہے نا آپ نے میل کرنی ہے، ان کو ریکویسٹ کرنا ہے کہ کائنڈلی آپ میری پیمنٹ جو ہے نا وہ مجھے دے دیں. اور وہ آپ کی پیمنٹ، اگر تو آپ بہت بڑے انلیگل کام میں نہیں ملوث ہوئے تو پھر تو امیزون آپ کو ایکسیپٹ کر لے گا، آپ کی ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کرے گا کہ ٹھیک ہے آپ ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہم آپ کی جو ہے نا وہ 90 ڈیز پورے ہو گئے ہیں تو ہم آپ کی پیمنٹ کو
शेड्यूल देते हैं, आपकी पेमेंट जो है ना वो पाइपलाइन कर देते हैं, तो वो आपकी पेमेंट फलां फलां डेट को आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। फिर तो अमेजोन वो उसको आपको एक्सेप्ट कर लिया तो फिर तो हो जाएगी। लेकिन वो साथ ये भी कह रहा है कि वी विल कंडक्ट ए सेपरेट इन्वेस्टिगेशन टू एवेल्युएट योर अकाउंट फॉर अब्यूजिव, फ्रॉडलेंट और अदर प्रोहिबिटेड एक्टिविटी। During this process, we may request that you provide additional information or documentation regarding your identity, financial instruments, and product sourcing. We may validate any information that you provide with third parties or a government agency. Amazon कहता है कि आपको हम सेपरेट इन्वेस्टिगेट करने के लिए आपके जो है ना आपकी जो अब्यूजिव, फ्रॉडलेंट और अदर प्रोहिबिटेड एक्टिविटी है, जो आपने धोखाबाजी, जालसाजी के साथ हमारे साथ काम किया है, ऐसा अमेजोन पे आपने सेल की है, उसके लिए हम एक अलहदा तफ्तीश कर सकते हैं, अलहदा एक आपकी इन्वेस्टिगेशन हो सकती है इस पेमेंट की डिसबर्समेंट की अपील में। During this process, we may request that you provide additional information. वो कहता है कि मैं आपसे ज़्यादा additional information भी मांग सकता हूँ, डॉक्यूमेंट्स भी मांग सकता हूँ कि जो आपने अकाउंट बनाने के दौरान आपने डॉक्यूमेंट्स दिए थे, वो आइडेंटिटी, आपकी फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, जो आपने स्टेटमेंट और जो प्रोडक्ट सोर्सिंग जिससे आपने प्रोडक्ट सोर्सिंग की है, ये इनके मतलब भी सारी डिटेल आपसे मांग सकता है ड्यूरिंग जब आप अमेजोन पे अपने फंड्स की डिसबर्समेंट अपील करते हैं, तो उस दौरान अमेजोन आपसे ये एडिशनल चीज़ें भी मांग सकता है, जो कि आपने अपने अकाउंट क्रिएट करने के दौरान जो चीज़ें इस्तेमाल की थी, आपने जो उनको डॉक्यूमेंट्स दिए थे आपका अपना अकाउंट सेलर अकाउंट बनाने में, वो आपको वही चीज़ें दोबारा मांग सकता है। इसलिए वो ये कंफर्म करना चाहता है कि आपने वो चीज़ें इस्तेमाल की हैं जो कि आप हैं। ये तो नहीं है कि आप चीज़ें किसी की, आपने डॉक्यूमेंट्स किसी के तो नहीं इस्तेमाल किए, जो आपने आइडेंटिटी शो की है, क्या आप वही हैं, वो फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स वही आप दे रहे हैं कि जो आपने अकाउंट बनाते हुए आपने शो किए थे, या फिर आपने जो आपने सप्लायर यूज़ किया वो आपने प्रोडक्ट सोर्सिंग के लिए आपने जो सप्लायर्स किया उसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसके मुताल्लिक कोई प्रूफ मांग लेता है। ये चीज़ें अमेजोन आपको पेमेंट डिसबर्समेंट अपील के दौरान रिक्वायर कर सकता है। आगे वो कहता है वी मे वैलिडेट एनी इंफॉर्मेशन दैट यू प्रोवाइड विद थर्ड पार्टीज और गवर्नमेंट एजेंसी। वो कहता है कि वो हम दूसरी इंफॉर्मेशन जो एनी इंफॉर्मेशन जो आपने गवर्नमेंट या थर्ड पार्टी को दी हुई है उसको भी उसकी भी तस्दीक कर सकते हैं। लास्ट पे क्या है, if we find that you have engaged in deceptive, fraudulent, or illegal activity, have abused our system, or repeatedly violated our policies that protect our customers and sellers, we may withhold some or all funds in your account. देखा, ये बात जो मैंने आपको पहले बता दी है, इस बात पे वो अमेज़न आ गया, जो मैंने आपको ऊपर बताया है कि अगर अमेज़न ने आपको पा लिया कि आप किसी धोखेबाजी, फ्रॉडलेंट या इल्लीगल एक्टिविटी में आप साबित हो जाते हैं कि आप इसमें मुलव्वस हैं, तो आपने उनके सिस्टम को अब्यूज़ किया है और आप रिपीटेडली वायलेट करते रहे हैं उनकी पॉलिसी को। अगर आप रिपीटेडली पॉलिसी को वायलेशन कर रहे हैं तो अमेज़न आपको माफ़ करने वाला नहीं, वो आपके फंड्स जो है ना वो होल्ड कर सकता है परमानेंटली। वो कहता है वो मैं क्यों करता हूँ कि मैं अपने कस्टमर और सेलर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ये पॉलिसी बनाई हुई है कि अगर आप बार बार आपको इन्फॉर्म भी किया जाता है कि आप इस चीज़ की, इस पॉलिसी की वायलेशन कर रहे हैं और आप फिर भी बाज नहीं आते, आप रिपीटेडली आप उस पॉलिसी की वायलेशन कर रहे हैं बार बार, तो फिर हम आपको माफ़ नहीं कर सकते। वो कहता है फिर हम क्या करते हैं, वी विदहोल्ड सम और ऑल फंड्स इन योर अकाउंट, कि आपके जो फंड्स हैं वो आपने थोड़े या सारे आपके अकाउंट में होल्ड कर सकते हैं। कहता है कि एग्जांपल्स ऑफ डिसेप्टिव, fraudulent or illegal activities include but are not limited to falsifying or misrepresenting your identity, violating Amazon's anti-counterfeit policy or submitting forged documents to Amazon। वो कहता है कि इधर तक नहीं है लिमिट,
کہ آپ جسٹ جو ہے نا انلیگل یا فراڈ کا جو آپ نے جعلی چیزیں کی ہیں اس کی حد تک نہیں ہے. یہ آپ کے ڈاکومنٹس، آپ کی آئیڈینٹی، آپ نے جو ڈاکومنٹس سبمٹ کیے ہیں اس میں وہ ساری چیزیں یہ آتی ہیں کہ آپ نے کوئی غلط کام تو نہیں کیا. آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ نے بار بار پالیسی وائلیشن کی ہے تو آپ کا فنڈ جو ہے نا وہ پرماننٹلی ہولڈ کر سکتے ہیں. یہ امیزون کا رول ہے، امیزون کی ود ہولڈنگ پالیسی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ آپ بالکل پریشان نہ ہو. آپ کے جو ہی 90 ڈیز گزرتے ہیں، اگر آپ کی جو اپیل آپ نے کی ہے اپنا اکاؤنٹ ری انسٹیٹ کرنے کے لیے، اگر آپ کی اپیل کامیاب نہیں آتی تو گھبرانا نہیں ہے. آپ نے صرف ویٹ کرنا ہے، 90 ڈیز ویٹ کریں. 90 ڈیز کے بعد سمپلی آپ نے اس ای میل پہ ایک ریکویسٹ بھیجنی ہے. ریکویسٹ بھیجیں کہ ہماری اتنی اماؤنٹ ہے تو کائنڈلی آپ ہمیں ڈسبرسمنٹ شیڈول دے دیں. ہماری جو بیلنس ہے، ہمارے سیلر اکاؤنٹ میں اس کی ہمیں شیڈول دے دیں تاکہ ہم جو ہے نا اپنی پیمنٹ کا جو ہے نا کنفرمیشن کر سکیں. یہ آپ نے جب میل کرنی ہے تو امیزون پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے اگر تھوڑی مسٹیک کی ہے یا پہلی دفعہ آپ نے یہ پالیسی وائلیشن کی ہے تو آپ کی ڈی ایکٹیویشن ہوئی ہے تو پھر تو امیزون آپ کو شیڈول دے دے گا آپ کی پیمنٹ کا. وہ بالکل نہیں لیٹ کرتا، وہ آپ کی پیمنٹ کھاتا نہیں ہے، وہ ہوتی ہے آپ کے اکاؤنٹ میں ہی ہے. لیکن آپ کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کسی طریقے آپ سیٹسفائی کریں گے آپ بالکل صحیح کام کر رہے تھے اور آئندہ بھی آپ صحیح کام کریں گے. تو اس لیے وہ آپ کو اتنی اسٹرکٹلی چیزیں اور پوائنٹ نوٹ کر رہا تھا کہ آپ نے اپیل کرنی ہے تو آپ یہ اس طرح کریں، اپیل کر کے تو آپ اپنی پیمنٹ لے سکتے ہیں. ویلکم ٹو سپراؤٹ انفوٹیک. اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آیا ہے تو لائک اور سبسکرائب کریں. اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں، آپ کو پیمنٹ آپ کی ملے گی. یہ میں آپ کو ای میل یہ بتا رہا ہوں، یہ جو ای میل دی ہوئی ہے اس ای میل پہ آپ نے اگر 90 ڈیز کے بعد آپ کی پیمنٹ نہیں آتی تو آپ نے جو ہے نا آپ نے بالکل بلا جھجک آپ نے ای میل ریکویسٹ لکھنی ہے ان کو، تو وہ آپ کو آپ کی پیمنٹ کا شیڈول بتا دیں گے. اگر وہ آپ کو فردر ڈاکومنٹس چاہتے ہیں کہ آپ فردر ڈاکومنٹس دیں تو آپ کے فردر ڈاکومنٹس بھی وہ آپ مانگ سکتے ہیں. اگر آپ نے بار بار پالیسی وائلیشن کی ہے، ریپیٹڈلی اگر آپ نے وائلیٹ کیا ہوا ہے تو پھر وہ آپ سے ڈاکومنٹس بھی مانگ سکتے ہیں مزید کہ آپ اپنی آئیڈینٹی، اپنی فائنینشیل انسٹرومنٹ اور اپنی جو آپ نے اکاؤنٹ بنانے میں ان کو دیے ہوئے تھے وہ چیزیں آپ سے دوبارہ لے سکتے ہیں. یہ کلیئر کرنے کے لیے کہ آپ نے وہ بھی تو فیک ڈاکومنٹس یا فیک آئیڈینٹی تو نہیں استعمال کی اپنا یہ جو اکاؤنٹ چلا رہے تھے امیزون پہ، یہ آپ نے غلط کام تو نہیں کیا، بالکل ٹوٹلی فیک اکاؤنٹ بنا کے تو نہیں تھے سیل کہیں کر رہے. یہ چیزیں جو ہے نا وہ جاننے کے لیے آپ سے ڈاکومنٹس مانگتے ہیں. اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، پیمنٹ آپ کی بالکل نہیں رکے گی، یہ آپ ذہن میں رکھیں، پیمنٹ آپ کو مل جائے گی. لیکن آپ نے 90 ڈیز کے بعد آپ نے 90 ڈیز تو ویٹ کرنا ہی کرنا ہے. 90 ڈیز کے بعد اگر آپ کی پیمنٹ کا شیڈول آپ کے اکاؤنٹ پہ شو نہیں ہو رہا تو آپ کائنڈلی یہ ڈسبرسمنٹ اپیل جو ہے نا اس کی ای میل ہے، یہ اس پہ ای میل کر کے آپ ایک ریکویسٹ بھیجیں. سمپلی ریکویسٹ بھیجیں گے، آپ کو امیزون جو انفارم کر دے گا کہ آپ کی پیمنٹ فلاں فلاں دن آپ کو ملے گی. اگر نہیں تو آپ سے ڈاکومنٹس ریکوائر کرے گا. ڈاکومنٹس ریکوائر کرے گا بھی تو وہ اس میں بھی پریشانی والی بات نہیں ہے. اگر آپ جینوئن ہیں، آپ نے فیک انفارمیشن نہیں دی تو آپ اپنے ڈاکومنٹس ان کو سبمٹ کریں گے تو اس کے بدلے میں آپ کی پیمنٹ جو ہے وہ ریلیز کر دیں گے. امیزون پیمنٹ نہیں کھاتا، یہ آپ ذہن میں رکھیں. امیزون کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ پیمنٹ آپ کو دے، لیکن یہ 2 سال پہلے سے امیزون نے یہ پالیسی چینج کی ہے. پہلے تو وہ یہ چیزیں ڈاکومنٹس وغیرہ کے چکروں میں نہیں تھا پڑتا. 2 سال ہو گئے ہیں کہ امیزون نے اپنی پالیسی چینج کی ہوئی ہے کہ وہ اب ڈائریکٹلی 90 ڈیز کے بعد پیمنٹ ٹرانسفر خود ہی نہیں کرتا. اس کے لیے اس نے ایک یہ اپیل ریکویسٹ رکھ دی ہے کہ آپ 90 ڈیز کے بعد آپ اپنی اپیل کریں، ریکویسٹ کریں اپنی پیمنٹ کی تو آپ کو وہ پیمنٹ دے دیں گے. کئی لوگوں کی ہے کہ جو ان کو زیادہ انلیگل ایکٹیویٹی میں نہیں وہ ملوث تو ان کی وہ کر بھی دیتے ہیں. لیکن زیادہ تر اب وہ جو امیزون کا جن کو پیمنٹ نہیں آئے گی 90 ڈیز کے بعد ان کے لیے یہ میرا میسج ہے کہ وہ 90 ڈیز کے بعد اس ای میل پہ ایک ریکویسٹ بھیجیں. ریکویسٹ بھیجیں تو آپ کو امیزون بتا دے گا کہ آپ کی پیمنٹ جو ہے نا وہ کب آپ کو ملے گی. وہ آپ کے 5 7 یا 10 دن جتنے دن بھی وہ انہوں نے آپ کو شیڈول ایک دے دیں گے، اس شیڈول کے مطابق آپ کو پیمنٹ آ جائے گی. آج کا میرا لیکچر پیمنٹ کے بارے میں تھا کہ آپ کے جو فنڈز ہیں وہ نہیں امیزون روکتا، امیزون پیسے نہیں کھاتا. تو آپ یہ چیز ان سے نکال دیں. 90 ڈیز آپ بالکل مست ہو جائیں،
بالकुल इसके बारे टेंशन ना लें, अपीलें करते रहें आप, हर 2 वीक के बाद 3 वीक के बाद आप ट्राई करते रहें, हो सकता है कि आपकी कोई अपील एक्सेप्ट हो जाए। लेकिन आप जो है ना पेमेंट के बारे बिल्कुल फ्री हो जाएं, बिल्कुल फ्रेश हो जाएं कि पेमेंट आपकी नहीं मिलेगी, पेमेंट आपको मिलेगी, चाहे वो आपकी पेमेंट डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर करके दें आपको, चाहे वो सिंपली आपकी पहली रिक्वेस्ट पे आपको पेमेंट ट्रांसफर कर दें। तो ये चीज़ें, ये पॉइंट आपको आज बताने लगा था मैं, वो आज क्लियर हो गए हैं। मेरी तरफ से कोई भी आपको क्वेश्चन करना हो तो कमेंट्स में दे के आप क्वेश्चन कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा लोगों के अकाउंट डीएक्टिवेट हुए हैं, हमने बहुत ज़्यादा लोगों को, हर बंदे को हमने फ्री अपील प्लान ऑफ एक्शन दे दिया है। कोई मसला नहीं है, कोई बंदा भी डायरेक्ट हमसे रब्ता कर सकता है, कमेंट में दे के अपनी कोई भी प्रॉब्लम हो उसके बारे में पूछ सकता है। हम बिल्कुल हाजिर हैं, स्प्राउट इन्फोटेक की टीम बिल्कुल फ्री आपको सर्विस देगी, अमेजन की तरफ से बिल्कुल कोई चार्जेस नहीं है। अगले दिनों में, आने वाले दिनों में हम जो है ना साथ अलीबाबा पे एक्सपोर्ट करने का और शॉपिफाई पे जो ड्रॉप शिपिंग है वो एक बेस्ट वे है, उस पे हमने वो लेसन तैयार किए हैं, वो हम जो है ना आने वाले दिनों में आपको बताएंगे कि उसमें आप कितनी कामयाबी से ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं। वो साथ साथ आगे आगे आप देखेंगे, हमारी वीडियो जो आने वाली हैं उनमें आपको जो है ना फ़ायदा होगा। तो काइंडली आप जो है ना सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना किया करें। सब्सक्राइब करने का ये फ़ायदा है कि आप जो है ना सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी आने वाली वीडियो, इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है ना वो खुद ब खुद आपकी तरफ आएगी और आप उससे फ़ायदा उठा सकेंगे। आज का लेसन इतना ही है, मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़ और अपना ख्याल रखिएगा।